السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله میں محمد امانت علی سرداری جلالی تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضلع اکھاڑا کے امیر ہونے کی حیثیت سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم اس وقت ضلع اکھاڑا کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ بات باور کروانا چاہتے ہیں کہ ہم حضور قبلہ کنزل علماء مفکر اسلام ترجمان افکار امام احمد رضا مفسر قرآن ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف جلالی صاحب دامت برکاتہم القدسیہ چیئرمین تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے موقف کی مکمل حمایت کرتے ہیں اور جیسا کہ آپ کا فرمان ہے حضور قبلہ امام جلالی زید اشرفہ کا کہ ہم جیسے حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ ظاہرہ خاتون جنت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے عظمت و شان کے پاسبہ ہیں اور ان کی عظمت و مقام کی خاطر ہم جان قربان کرنے سے دریغ نہیں کریں گے، ایسے ہی ہم حضرت سیدنا خلیفہ بلا فصل تاجدار صداقت حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے مقام اور مرتبہ کے لیے ہم پاسبہ ہیں اور ان کی عظمت و شان کے لیے بھی ہم جان قربان کرنے سے دریغ نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ تو ایسے میں احوال و حالات کے تناظر میں ہم رافضی نما سنی جو ہیں اور جو اہل تشیع ہیں ان کی بھرپور مذمت کرتے ہیں کہ انہوں نے یک طرفہ آپ کے اس شارٹ کلپ کو لیا اور ان کو وائرل کر کے جو اپنی مضمون کوشش میں انہوں نے جو ہے مسلم امہ میں انتشار پھیلانے کی کوشش کی، ہم ان کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور حضور قبلہ مفکر اسلام امام جلالی زید اشرفہ کی جیسا کہ ہمیشہ سے خدمات ہیں اہل سنت و جماعت کی، ہم ہر وقت ہر جہت میں ان کے ساتھ ہیں اور بھرپور حمایت کرتے ہیں۔ رب ذوالجلال ہمیشہ حضور قبلہ قائد محترم کا سایہ ہم سب پر صحت و عافیت کے ساتھ قائم اور دائم رکھے، آمین بجاہ سیدہ آمین۔ صلاتوں و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، ہم دو ٹوک الفاظ میں یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ قبلہ کنز العلماء فخر اسلام ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی زید اشرفہ صاحب نے ہماری تربیت کے اندر بڑا شائستانہ اور بڑا کہ مؤدبانہ مزاج میں ہمیں ڈھالا ہے اور الحمدللہ ہم امن کے دائیں ہیں۔ شروع سے لے کے آج تک یہ تاریخ ہے اہل سنت و جماعت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے والوں کی کہ ہم نے ہمیشہ ریاست اور اسٹیٹ کی جو ذمہ داریاں ہیں ان کے ساتھ ہمیشہ چلے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ قطن نہیں ہے کہ ہم ہر چیز کا ادب احترام کرتے ہوئے اپنی غیرت کو برقرار رکھتے ہوئے ہم کنز العلماء فخر اسلام ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کے موقف کی بھرپور حمایت کرتے ہیں اور ہم یہ باقاعدہ طور پر بندہ گناہگار محمد عابد عطاری جلالی حزب القادری مرکزی رہنما طریق لبیک یا رسول اللہ و طریق صراط مستقیم ضلع اکھاڑا، میں اپنی طرف سے ان علماء کی موجودگی میں اور مسجد میں بیٹھ کر، جو پرائے ہیں وہ تو پرائے ہیں لیکن جو اپنے کہلاتے تھے اور اس انداز کے ساتھ ان کا جو ایٹیٹیوڈ ہے وہ بڑا غیر نامناسب انداز کے ساتھ جو جاری ہے، اس پر ہم بڑا مؤدبانہ انہیں یہ گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ آپ اس بات کو مد نظر رکھیں کہ کس بیس پر، کس بنیاد پر، کہاں سے بات چلی اور کہاں سے ختم ہو رہی ہے، اور اس کی آگے آڑ میں اب سندھ اسمبلی کے اندر جو بات کو کے قرارداد کو پیش کیا گیا، اس کو منظور کیا گیا اور سجدہ طیبہ طاہرہ بے خطا بے گناہ سجدہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں جو ہرزہ سرائی، اس انداز انہیں ام الامام الانبیاء
का लफ्ज इस्तेमाल किया गया जो कादियानियों से बढ़ के एक बात है, और इसलिए हम बड़ी शाइस्ताना मिजाज के साथ दो टोक अल्फाज में कहना चाहते हैं कि हम पूरा ज़िला उखाड़ा के तमाम उलमा जो यहाँ तशरीफ़ फरमा है, हमारा मौक़िफ़ क़िबला कंज़ुल उलमा के साथ है। अब मैं नारा लगाऊंगा, आप सारे का जवाब दिए, बेखता बेगुनाह बेगुनाह बेखता। इसी अंदाज के साथ हम बिला फसल खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन हो के आपकी खिलाफत के कायल हैं, उसी अंदाज के साथ हम सजदा तैयबा ताहिरा अकमला कामिला खतून जन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की इज्जत के पासबान हैं, और यही हमारे मिजाज में क़िबला कंज़ुल उलमा ने सिखाया है। अल्लाह ताला अपने दरबार में हमारी हाजिरी कबूल। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। बेगुनाह बेखता सैयदा ज़ाहिरा, बेगुनाह बेखता सैयदा ज़ाहिरा, बेगुनाह बेगुनाह सैयदा ज़ाहिरा, बेगुनाह बेखता सैयदा ज़ाहिरा। या सिद्दीक या अली, या सिद्दीक या अली, या सिद्दीक या अली, या अली या सिद्दीक या अली, या सिद्दीक या अली, या सिद्दीक या हसन या हुसैन, या हसन या हुसैन, या हसन या हुसैन, या हुसैन या हसन, या हुसैन या हसन, या हुसैन या हसन, या हुसैन या हसन। ये नारा हमें कंज़ुल उलमा ने दिया, बेखता बेरिया सैयदा ज़ाहिरा, बेगुनाह बेखता सैयदा ज़ाहिरा, बेगुनाह बेखता सैयदा ज़ाहिरा। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल बतूल।